سلسلے میں. آپ کی اپنی کوئی ضرورت ہوتی ہے, آپ کی اپنی کوئی مراد ہوتی ہے, آپ اللہ سے مانگتے ہیں, اور مانگنے کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مراد حاصل نہیں ہو رہی ہے, وہ ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے, فوراً حرف شکایت ہماری زبان پہ آ جاتا ہے, فوراً ہم شکوے کرنے لگتے ہیں. ہم نے اپنے کانوں سے لوگوں کو کہتے ہوئے سنا, اللہ تو سنتا نہیں ہے, ہماری دعائیں تو قبول ہوتی نہیں ہیں. یہ بہت بڑی ناشکری ہے, یہ اللہ پر بہت بڑا الزام ہے. اِنَّ رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَاءِ, وہ پروردگار جو سمیع الدعا ہے, اس پروردگار کے سلسلے میں یہ ناشکری کے الفاظ ہماری زبان سے نکلے کہ ہمارا رب تو دعائیں نہیں سنتا ہے, بہت بڑی جسارت ہے, بہت بڑی بے ادبی ہے, بہت بڑی گستاخی ہے کہ کسی کی زبان سے جملہ نکلے کہ ہمارا رب ہماری دعائیں نہیں سنتا ہے. وہ تو بہت سنتا ہے, بہت سنتا ہے. اللہ سے مایوس نہ ہونا, اس لیے کہ وہ کوئی بھی چیز جو ہم مانگتے ہیں ہمارے وقت پہ نہیں, وہ اپنے وقت پہ دے گا, اپنے وقت پہ دے گا. اور پھر وہ بہتر جانتا ہے جو چیز ہم مانگ رہے ہیں ہمارے حق میں بہتر ہے کہ نہیں ہے. اگر وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے, وہ ہمیں نہیں دے گا. اس کا نہ دینا ہی ہم پر فضل ہے. اسے معلوم ہے کہ جو چیز ہم مانگ رہے ہیں اگر وہ مل گئی, ہم سرکش بننے والے ہیں, ہم مغرور بننے والے ہیں, تو اس کی رحمت کا تقاضا ہے کہ وہ ہمیں محروم کرے. وہ ہماری بھلائی کو مد نظر رکھ کر وہ ہمیں محروم کرتا ہے, اور ہم ہیں کہ شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں سنی نہیں جاتی. یہ مایوسی کا مزاج, یہ ناشکری کا مزاج قبولیت دعا کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے. اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا, یستجاب لأحدکم ما لم یستعجل, تمہاری دعائیں قبول ہوں گی, شرط یہ کہ جلد بازی نہ کرو, جلد بازی نہ کرو. صحابہ نے پوچھا جلد بازی کا مطلب کیا ہے اللہ کے نبی؟ قال یقول دعوت دعوت ثم دعوت فلم یستجب لی, دعائیں کرتا رہے انسان اور پھر شکایت کرے میں نے کافی دعائیں کی پر میری دعا قبول نہ ہوئی. کہا جو شخص ایسا ذہن رکھے, ایسی سوچ رکھے, ایسے جملے اپنی زبان سے نکالے, یہ مایوسی قبولیت دعا کے راستے میں رکاوٹ ہے, اس کی دعائیں قبول نہ ہوں.